خوشبو جب اڑ کے آتی ہے کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے اور میرے بغیر تجھے نیند کیسے آتی ہے تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے اور میرے بغیر تجھے نیند کیسے آتی ہے رشتہِ دل تیرے زمانے میں رشتہِ دل تیرے زمانے میں رسم ہی کیا نباہنی ہوتی رشتہِ دل تیرے زمانے میں عمر بھائی جی رشتہِ دل تیرے زمانے میں رسم ہی کیا نباہنی ہوتی مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت رونا پڑتے اگر خوشی ہوتی کیا کہنے مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت رونا پڑتے اگر خوشی ہوتی آخری قطع ہے دل میں جن کا کوئی نشانہ رہا دل میں جن کا کوئی نشانہ رہا کیوں نہ چہروں پہ اب وہ رنگ کھلے دل میں جن کا کوئی نشانہ رہا کیوں نہ چہروں پہ اب وہ رنگ کھلے اب تو خالی ہے روح جذبوں سے اب تو خالی ہے روح جذبوں سے اب بھی کیا ہم تپاس سے نہ ملے اب تو خالی ہے روح جذبوں سے اب بھی کیا ہم تپاس سے نہ ملے ایک غزل کے چند شعر عرض کروں گا چند شعر جی ہاں سال ایک قطع قاضی نے کہا کہ سالہا سال اور ایک لمحہ سالہا سال اور ایک لمحہ کوئی بھی تو نہ ان میں بلایا سالہا سال اور ایک لمحہ کوئی بھی تو نہ ان میں بلایا خود ہی ایک در پر میں نے دستک دی قاسم خود ہی ایک در پر میں نے دستک دی خود ہی لڑکا سا میں نکل آیا سالہا سال اور ایک لمحہ کوئی بھی تو نہ ان میں بلایا خود ہی ایک در پر میں نے دستک دی اور خود ہی لڑکا سا میں نکل آیا حضرت ایک غزل کے چند شعر عرض کر رہا ہوں کہ شرم دہشت جھجک پریشانی شرم دہشت جھجک پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی شرم دہشت جھجک پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے تو میرا نام کیوں نہیں آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے تم میرا نام کیوں نہیں لیتی ہاں جو رانائی نگاہوں کے لیے سامان بلوا ہے جو رانائی نگاہوں کے لیے سامان جلوہ ہے لباس مفلسی میں کتنی بے قیمت نظر آتی جو رانائی نگاہوں کے لیے سامان جلوہ ہے لباس مفلسی میں کتنی بے قیمت نظر آتی یہاں تو جاذبیت بھی ہے دولت ہی کی پروردہ یہاں تو جاذبیت بھی ہے دولت ہی کی پروردہ یہ لڑکی فاقتش ہوتی تو بدصورت نظر آتی یہ لڑکی فاقتش ہوتی تو بدصورت نظر آتی میری عقل و ہوش کی سب حالتیں تم نے سانچے میں جنون کے ڈھال دی میری عقل و ہوش کی سب حالتیں تم نے سانچے میں جنون کے ڈھال دی کر لیا تھا میں نے عہدے ترک عشق کر لیا تھا میں نے عہدے ترک عشق تم نے پھر باہیں گلے میں ڈال دی میری عقل و ہوش کی سب حالتیں تم نے سانچے میں جنون کے ڈھال دی کر لیا تھا میں نے عہدے ترک عشق تم نے پھر باہیں گلے میں ڈال دی خواتین حضرت